اسلام کی گردن پہ حسین ابن علی کا احسان تھا، احسان ہے، احسان رہے گا۔ سلام کی چند اشارہ اپنے پہلے سماعت ہیں، ایک دفعہ اور عظیم نعرہ سلام صلی اللہ علیہ وسلم۔
حسین یوں ہوئے اے فاتحہ کے لیے لہد بطول
تھی کبھی دامن کو بوسے دیتی تھی، پھوپھی نے بڑھ کے چھڑایا تھا کتنی مشکل سے، مگر چھڑائے کوئی کیسے باپ کے دل سے، مگر چھڑائے کوئی کیسے باپ کے دل سے۔ عجیب کرب کا عالم ہے قلب سرور پر، چلا رہا ہو کوئی جیسے پے بپے خنجر، قدم بڑھا دے ہے رک رک کے جانب لشکر، نظر میں پھرتی ہے بیٹی کی شکل رہ رہ کر، نظر میں پھرتی ہے بیٹی کی شکل رہ رہ کر، عزیز ہو چکے رخسار، مریض تنہا ہے، اکیلے گھر کی اداسی ہے اور صغرا ہے، اکیلے گھر کی اداسی ہے اور صغرا ہے۔ یہ کون کہتا کہ اب ان کو بھول جا صغرا، ناک برائیں گے واپس نہ اصغر آئے گا، سنا وہ کھائیں گے اور یہ گلے پہ تیر جفا، ارے عجیب وقت میں پہنچے گا نام بر تیرا، کرے گا باجوش ایسے تیرے برادر کی، حسین اس کو دکھائیں گے لاش اکبر کی، حسین اس کو دکھائیں گے لاش اکبر کی، ارے مسافر آئیں گے لے کر تیرے لیے محشر، تو سب کو ڈھونڈے گی اور آئے گا نہ کوئی نظر، چچا نہ باپ سکینہ نہ اکبر و اصغر، ارے کہے گا تجھ سے تیرا درد لادوا رو کر، کہے گا تجھ سے تیرا درد لادوا رو کر، نہ کر چھپے ہوئے چاندوں کی جستجو صغرا، بس اب تو یادیں ہیں آنسو ہیں اور تو صغرا، نہ کر چھپے ہوئے چاندوں کی جستجو صغرا، بس اب تو یادیں ہیں آنسو ہیں اور تو صغرا، بس اب تو یادیں ہیں آنسو ہیں اور تو صغرا۔ چلے حسین مدینے، یہاں پہ آخری مجلس ہے جو اپنے مقررہ وقت پہ شروع ہوگی، آپ کو گزارش ہے پابند وقت کے ساتھ شرکت فرمائیں۔ بروز جمعہ یعنی کمنگ فرائیڈے یہاں پہ محفل مقاصد منعقد کی جا رہی ہے، اور اس میں امجد صابری صاحب شاید تشریف لائیں گے، اور یہ پروگرام شب میں 9 سے 12 کے درمیان ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پابندی وقت کے ساتھ تمام پروگرام میں شرکت فرمائیں۔ بر محمد وآل محمد صلوات۔ من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط
सलावत। फिर भी एक मरतबा सलावत। जरा बुलंदतर सलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहले वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बअदु। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी ला युद्रिकुहु बुदुल हिमम वला यनालुहु गौसुल फितान। जरा बुलंदतर सलावत। मैंने आपके सामने सरकार अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के नहजुल बलागा से खुतबा तौहीद के पहले 2 कलिमात को बयान किया है। उनकी थोड़ी सी मुकम्मल करके आज आपको एक खास बात सुनाना है, जिसकी तरफ मैं ये मौजूद लेके आना चाहता हूँ। इशार हो रहा है अल्लज़ी वो है जो इशारों में ना आए। अली फरमा रहे हैं वो है। सुभान अल्लाह, क्या कमाल है, ये कमाल इल्मी है। अल्लज़ी वो अलग इसमें इशारा है, वहाँ इशारे का तसव्वुर नहीं है। अब मैं क्या करूँ, जो अली के इल्मी इशारे में आए उसे अल्लाह के सुनते हैं। जरा गौर से आज सुनने। अल्लज़ी वो है, और ये कह के ना अल्लज़ी भी कहा, अल्लज़ी इशारा कर रहा है। बात समझ आए? अल्लज़ी तो इशारा कर रहा है, वो है, इसका मकसद है कोई कमाल है ना, उस कमाल के कमाल को यूं जाहिर किया। अल्लज़ी वो है ला युद्रिकुहु बुदुल हिमम। बुलंद हिम्मतें के परवाज रखने वाले उसका इदराक नहीं कर सकते। अपने होने के बाद क्या कहा, अल्लज़ी कह के कहा कि वो कमाल है। ला युद्रिकुहु बुदुल हिमम, हिमम माने हिम्मतों वाले, बुलंद हिम्मतों वाले। अगर अपनी हिम्मतों की परवाज को भी, इल्मी परवाज को भी, फिक्री परवाज को भी, मारिफत की परवाज़ों को भी जो आप जुमले कहते चले जाएं, बुलंदी तक ले जाएं, तब भी उसका इदराक नहीं कर सकती। अब मैं लफ्ज़ कह दूँ, जो इदराक में ना आ सके उसी को अल्लाह कहते। समझ आएंगे? आपकी इदराक में नहीं आएगा, आप जोर भी लगा ले तो नहीं आएगा। नहीं आएगा। जब जनाब अली फरमा दे तो फिर क्या रहेगा? ला युद्रिकुहु बुदुल हिमम। मालूम होगा वो ऐसा कमाल है जो अकली इदराक में, इल्मी इदराक में, फिक्री इदराक में नहीं आता। मावरा कमाल का नाम मैं अब लफ्ज़ कहूँगा, फिर यकीन करने। उसे जानना नहीं है, उसे मानना। ऐसे अल्लाह को जानना नहीं है, मानना। फिर मानने के लिए भी वो हो जो उसे जानता हो। फिर मनवाने के लिए कौन हो? उसे पहचानता न हो। पहचानना मारिफत है, जानना इल्म है। वो उसे पहचानता न हो। पहचान आसार सिफात से होती है, जानना इल्म से होता है। उसे जाने नहीं, जाने और पहचाने। ठीक है, अब हमें कोई बताने वाला जो भी बताएगा, हमने उसके फरमान को उसी एतबार से मानना है। हमारा इल्म में जानना नहीं आ सकता। गौर फरमा देंगे, जरा कर सलावत पढ़ दीजिए।
हिमम वला यनालुहु गौसुल फितन, फितन माने अक्लो फिक्र, अक्लो फहम, फतीन मैंने बयान किया। फतानत ये इस रूह की और अक्ल की एक रूहानी ताकत का नाम है, रूहानी कुव्वत का नाम। ताकत की लफ्ज़ मैंने जरा सकीन कही नहीं, यहाँ ताकत की लफ्ज़ नहीं आती, रूहानियत की लफ्ज़ आती है, कुव्वत की लफ्ज़ आती है। कुव्वत का नाम है फतानत। अगर वो ज़हीन व फतीन इंसान भी अपनी उस जहानत के कमाल को बोध माने दूर तक, इल्मी कमाल में दूर तक ले जाए, अगर उसके इरफान के समंदर की गहराई में तौहीद को ढूंढने के लिए गोता जन भी हो जाए, तो उसके माने होता है गोताखोरी, तो गोता भी लगा दे, तब भी उसके कमाल की तह को नहीं पा सकते, उसकी हकीकतों को नहीं पा सकते। मालूम हो गया हमारी अक्लें ना उसका इदराक कर सकती हैं, ना उसकी कमाल की हकीकत को पा सकती हैं, ना उसके कमाल को समझ सकती हैं। ये कौन सा इदराक हुआ? ऐसा इदराक, इस पहले इदराक की 3 किस्में मैंने बताई। जल्दी जल्दी परेशान नहीं होना, ये मौजूआत खुश्क होते हैं, हमें भी खबर है कि ये ज्ञान लेकिन करने ज़रूरी है। इसलिए इदराक की 2 किस्में हैं, 3 किस्में हैं। एक होता है इदराक बिल मुदाखला के, उधर मैंने पूरा तशरीह से आज किया। एक होता है इदराक बिल मुमासा के, मेरी तरफ तो देखिए, इदराक, चलो देखना तो कोई डर नहीं ना यार, इदराक बिल मुदाखला के, इदराक बिल मुमासा के, इदराक बिला मुदाखला के, बिला मुमासा के। ठीक है, पहला इदराक है इदराक बिल मुदाखला के। मैंने परसों के 2 दिन इसको मैंने बयान किया। इदराक बिल मुदाखला के वो होता है कि जो इस इंसान के अंदर दाखिल होकर इदराक करे, उसको कहते हैं इदराक बिल मुदाखलत। और वो इदराक बिल मुदाखलत की सबब क्या है? आवाज। आवाज क्या है? आपके कान में दाखिल हो रही है, आपके तक पहुंच रही है, ये टकरा रही है, ये अंदर भी दाखिल हो रही है। जब दाखिल हो रही है तो जो बहरा होगा वो तो उसमें तो दाखिल नहीं होगी। इसलिए अल्लाह ने बहरे बनाए ही कम है। अगर सारे को बहरा बनाता तो कौन मानते, इदराक कौन करते? इसीलिए अल्लाह ने सबसे पहले अपने मनवाने का जरिया ही कान बनाए। जाला लकुमुस समअ, सबसे पहले तुम्हारे क्या बनाया? अल्लाह ने कान बनाए। ये कान है जो इदराक करते, आवाज के जरिए इदराक करते। ठीक है, मालूम हो गया आवाज ही उसके इदराक करने का जरिया है। फिर जब आवाज उसके इदराक करने का जरिया है, अय अल्लाह पे तू खुद आवाज देगा तो इदराक होगा। अल्लाह आवाज दे नहीं सकता। आवाज के लिए जबान चाहिए, आवाज के लिए दहन चाहिए, आवाज के लिए जिस्म चाहिए, और भी बोलने वाला चाहिए। अगर अल्लाह ही खुद बोलता होता तो अली लिसानुल्लाह जनाब अली का लिसानुल्लाह नातिक होना दलील है अल्लाह नहीं बोलता। जो अल्लाह की जगह बोले उसी को अली। लिसानुल्लाह नातिक कौन? किताबुल्लाह यंतिकु बिल हक, अल्लाह की कौन सी वो किताब है जो हक के साथ बोलती है परेशान हो गया। समझ आ गई ना? अब जैसे अब मैंने परसों तफसील से अर्ज किया, कोहे तूर पे जो आवाज आ रही थी वो अल्लाह की नहीं थी। बराबर सलावत पढ़ देना, ये हो गया जनाब। बात आगे बढ़ाए, लिसान इदराक बिल मुदाखलत, आवाज की। जनाब अली फरमाते हैं वहाँ आवाज नहीं होगा, यकूल लफ्ज़, वो कहता है मगर लफ्जों के साथ नहीं, आवाज के साथ नहीं, सौत के साथ नहीं। वहाँ सौत का तसव्वुर नहीं जो कान सुने, निदा का तसव्वुर नहीं जो कान से टकराए।
वहाँ ये तसव्वुर नहीं, तौहीद के लिए ठीक हो गया जनाब। नहीं है तो इदराक मुदाखला वहाँ नहीं होगा। दूसरा इदराक है इदराक बिल मुमासत, उस मुमासा के माने है मस करना, गौर नहीं करना, मस से भी इदराक होता है। खुदा जाने अल्लाह ने इस जिस्म में मस का तसव्वुर कैसा रखा। मस हाथ होता है, इदराक वजूद होता है। आप खुश हो जाए मैं लफ्ज़ कहूँ जनाब। देखिए इसी हाथ में अल्लाह ने इस मस में दो कमाल रखे। एक होता है मस, मीम सीन मस, और एक होता है लम्स, लाम मीम सीन लम्स। लम्स भी इसी हाथ में है, मस भी इसी हाथ में है। लम्स के माने होते हैं ख्वाहिश से छूना। मालूम होता है हाथ में ख्वाहिश भी होती है। लम्स के माने क्या है? लम्स ख्वाहिश से छूना। ख्वाहिश समझते हैं ना मेरे भाई? ख्वाहिश से छूना मालूम होता है ये हाथ नहीं है, ख्वाहिश है। आंख नहीं है, ख्वाहिश है। ये नहीं समझ आ रही है? ज़बान नहीं है, ख्वाहिश है। इसी ख्वाहिश के कंट्रोल का नाम ही तो शरीयत है। ख्वाहिशात के कंट्रोल करने का नाम तो शरीयत है। ये छुओ, ये ना छुओ, ये देखो, ये ना देखो, ये सुनो, ये ना सुनो, यही तो शरीयत है। जो ये कहने के लिए शरीयत लेके आया है वो कितना पाक होगा। ठीक हो। देखिए लम्स होता है, लम्स ख्वाहिश से छूना, ख्वाहिश, ठीक है ना। मस में तो आप देखिए ना, खुश हो जाएंगे आप। मस होता है ताजीम से छूना। ये मस होता है। अब आप खुश हो जाए, मैं एक लफ्ज़ कहूँगा आपको समझ आ जानी चाहिए। मस है ताजीम से छूना। मस का ताल्लुक, ताजीम से छूने का ताल्लुक बतूल से होता है। मरियम ने कहा मुझे अभी किसी ने ताजीम से भी मस नहीं किया। लम यम ससनी बशर, मुझे किसी बशर ने ताजीम से भी नहीं छुआ। बहुत बड़ी बात है। वाह वाह वाह। अगर आप परेशान हो तो मैं लफ्ज़ कहता हूँ, परेशान है तो मैं नहीं करता। आपको परेशान करने में नहीं आया। लाहौर बहुत अगर वहाँ परेशान परेशान करने नहीं आया। बीबी ने फरमाया, क्या कहा? लम यम ससनी बशर, मालूम होता है मस करने से भी बच्चा हो सकता है। नहीं क्या मुझे बच्चा होगा? कालत अन्ना यकूनी गुलाम वलम यमससनी बशरुं वलम अकु बगिया, मुझे किसी बशर ने ताजीम से भी मस नहीं किया। क्या मतलब हुआ? ताजीम से भी मस करने से बच्चा हो जाता है। तो फिर मान लो अगर मासूम हाथ रख दे बच्चा हो सकता है। लम यमससनी बशर, मुझे किसी बशर ने ताजीम, परेशान क्यों हो जाते, मस नहीं किया। वलम अको बगिया, मैं बागिया भी नहीं। मालूम होता है बगावत से भी बच्चा होता है। अब ये क्या है? इदराक बिल मुमासत। लंबी वैसे नहीं करती, मुझे आती है। इदराक बिल मुमासत, मालूम होता है मस से भी इदराक हो सकती, तो भी मस हो सकती है। और इदराक का तस्वर ही और नहीं फरमाया। जहाँ इदराक का तस्वर ही नहीं है वहाँ मस का तस्वर। मालूम हो गया हवा से मासा जितनी है सारे खत्म। ठीक हो गया। अब ये जालम भी वैसा वक्त थोड़ा। तीसरा है इदराक बिला मुमासत, बिला मुदाखलत। एक ऐसा इदराक और भी रह गया कि जो ना मस करे, मस भी ना करे और दाखिल भी ना हो, इदराक भी करे। अच्छा वो क्या होता है फरमाया?
और आप इतने बड़े शहर में रहते हैं और इतने बड़े पढ़े लिखे हज़रात तशरीफ रखते हैं, वो कौन सा मासा, वो क्या होता है? उसी आयत उसी कमाल को इल्म की जबान में दीद कहते हैं। मैं निगाह नहीं कहा, दीद का। और नहीं फरमाया यार, दीद में कितनी बातें मैंने की। दीद मस भी नहीं करती, अंदर दाखिल भी नहीं होती, इदराक भी कर लेती। और नहीं फरमाया वो कौन सा कमाल? दीद। इस दीद को हम अपनी लफ्ज में निगाह कहते हैं। वो निगाह उधर निगाह, दीद दीद को ले लेते जल्दी, आसान की बात है। दीद दीद वो है जो मस भी नहीं करती। आप मुझे देख रहे हैं या नहीं? मस हो रही है दीद। इसीलिए दीद और नजर में फर्क ये है, दीद देखती है, नजर परखती है। दीद नजर परखती है। अब अल्लाह को जल्दी कहा, जनाब मूसा ने कोहे तूर पे कहा, रब्बे आरनी अंजुर इलैक, ऐ मेरे रब तू मुझे दिखा ताकि मैं तुझे परख सकूं, तू है क्या? अंजुर इलैक, नजर किसको कहते? परखने के आले का नाम नजर है। रोयत के क्या माने? बसारत के क्या माने? ये तो बातें सारी हो चुकी हैं यार, भूल जाते हैं आप। वो कोई डर नहीं, मैं कुछ इम्तिहान दे यार, मेरे भाई है, मैं खादिम हूँ आपका, आपकी कद्दू की खा दूँ मैं तो कहता हूँ ऐसी होता है कि घुल मिल के सुने आप, परेशानी ना ऐसे सुने कि जैसे हम आपस में बैठे हुए, ताकि बात आप तक पहुंच जाए। बसारत कहते हैं देखने की सलाहियत का नाम बसारत। बसीरत नजर में पहुंच जाएगा। अब रोयत है देखने के अमल का नाम रोयत है, ठीक है। दीद, आप दीद के लिए फिर दो शर्तें हैं कि रास्ते में रुकावट भी ना हो। और नहीं फरमाया, मैं बहुत बड़ी बात करने लगा, सियाने बना कर खुदा के लिए, जब इनमें कलाम की बहस हो। दीद तब दीन देख सकती है जब तक कि उसके आगे रुकावट ना हो। अब आप मुझे ताज़ीम में मैं नजर आ रहा हूँ, ये इसने रोक लिया। जो थोड़ी सी शायद दीद को रोक दे तो फिर दीन में कमाल कहाँ हुआ? रोक लिया या नहीं? दीद, दीद के लिए एक तो जरूरी है कि हिजाब ना हो, तब दीद देखेंगे। और दूसरी शर्त ये है, और दीद के लिए शर्त है कि हिजाब ना हो, और दूसरी शर्त ये है कि रोशनी भी हो, उसी रोशनी को नूर कहते हैं। तौहीद को देखने के लिए कोई नूर भी हो, और राह भी सिरात मुस्तकीम हो। इसी सिरात मुस्तकीम ही का नाम विलायत अली इब्न अबी और खुमैनी साहब की लफ्ज़ मैं कहूँगा, अल्लाह करे आप तक वो मेरी बात अच्छी तरह पहुँच जाए, और पहुँचा के मैं बात को अपनी तरफ ले आते हैं। दीद आप आईने में दीद क्यों रुक जाती है? आईने में आईना देखे कभी, अच्छा चलो शुक्र है, कभी कभी तो जान नहीं छोड़ते उसे। आईना देखा मेरे भाई, आईना, अब आईने से हाथ ये जीत पार क्यों नहीं जाती? और नहीं फरमाया, मालूम होता आईना होता ही वही है जैसे दीद आगे ना बढ़े। कुछ नहीं होता ना, अपने ख्याल में बैठे हैं। आईना वो होता है, आईना जैसे दीद आगे ना जाए। फिर आईने में दीद आगे न जाके, ये आईने का कमाल है
کہ وہ خود دیکھنے والے کو خود اپنا آپ دکھا دیتا ہے. خود کیا ہوتا ہے ان کو سمجھ آ رہی ہے نا, اللہ کے سمجھ آتا ہے. خود اپنے آپ کو آئینہ کیا کرتا ہے, دید تو آگے جاتی نہیں. پھر آئینے میں کمال یہ ہوتا ہے کہ جو دیکھنے والا ہے وہ اپنے آپ کو دیکھ لیتا ہے, وہ اسی کو دکھاتی ہے جس کا عکس ہوتا ہے. آئینہ اس کو دکھاتا ہے. عکس تب ہوتا ہے جب اصل سامنے ہو, یا اصل سامنے ہو تو تب عکس آتا ہے. تو پھر آئینہ کس کو دکھاتا ہے؟ اب یہی جملہ آقا خمینی صاحب قبلہ نے امامت اور انسان کامل اور مسوار ہدایات کتابیں لیتے نہیں, آپ نے نام ہی نہیں سنے تو پھر آگے کیا کروں گا. کتابیں لے لے کے میں نے چھوڑ دیا, لاہور میں بھی کسی کو نہیں کہتا, نہ لیتے نہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے دو کمال رکھے 14 اور اپنے لیے, ایک کمال جلا رکھا, ایک کمال استجلا رکھا. کمال جلا, جی لام الف حمزہ جلا, کمال جلا یہ ہے کہ اللہ نے ان 14 کو اپنے ہر کمال کا مظہر کل بنا. اپنے ہر کمال کا مظہر کل, مظہر اتم جن کو بنا, مظہر اتم بنا کے اس طرح کا کمال بنایا, اس طرح کا کمال بنایا کہ یہ اس کے مظہر اتم, باریکی پیدا کرے, لطافت پیدا کرے. میں لفظ کروں جب اتنا ہر کمال کا ان کو مظہر اتم بنایا. میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ میں پہچانا. مرمت ہے میں پہچانا جاؤں کی لفظ میں محبت کو ظاہر کر رہی ہوں. میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں. جب میں نے ان کو اپنے کل کمالات کا مظہر اتم بنایا, مشیت میں آیا, میں اپنے آپ کو تو دیکھوں میں ہوں. اللہ کبھی بھی نظر نہیں آ سکتا. اللہ کے حجابوں کا نام آل محمد. حجاب جانے جیسا کمال ہوگا ویسا حجاب ہوگا. نہ آپ تو مجھے جو پوچھ رہے ہیں حجاب کیا ہوتا ہے, مجھے کیا خبر حجاب کیا ہوتا ہے. یہ جانے توحید جانے حجاب جانے. ٹھیک ہو گیا جناب, یہ حجاب الہی ہے. حجاب دیکھیں حجاب وہ ہوتا ہے جیسا صاحب حجاب کون ہے, توحید. تو حجاب کون ہے, یہ اگر میں لفظ کہوں تو آپ کو سمجھ تو آ جانی چاہیے. اس لیے حجاب نبوت اور حجاب امامت باہر ہوتا ہے, حجاب عصمت اندر ہوتا ہے. حجاب نبوت اور امامت باہر ہوتا ہے, حجاب عصمت اندر ہوتا ہے. حجاب کے روڈی فرما ہے جو ہر وقت توحید سے بے حجاب رہے اسے فاطمہ کہتے. اب اللہ کہتا ہے اِنَّا أَعْطَيْنَا الْكَوْثَرَ. ہم نے اللہ کیا کہہ رہا ہے, ہم نے, میں نے نہیں, ہم نے. اے اللہ تو میں ہے, ہم کیوں کہتا ہے.
اور نہیں فرما رہے اے رسول ہم نے یہ میرے 10 دن کا موضوع ہونا تھا میں نے یہاں پڑھنا تھا اسی پر 10 دن لیکن وہ چونکہ ہو گیا دوسری طرف پڑھنا اس لیے میں نے موضوع آتے ہی بدل دیا انا اعطینا کل کوثر ہم نے تمہیں یہ کہا کون ہے رسول ہم نے تمہیں کوثر عطا کی لیکن جس کے لیے لفظوں کی بھی کمی نہ ہو خدا جان اس نے کوثر کہاں چھپا کے رکھا کوثر کی لفظ کوثر چھپی ہوئی تھی یا نہیں ترجمہ کرنے والوں نے کتنا غضب کیا کوثر کون ہے بیوی پاک جناب سیدہ طاہرہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کہ ہم ذرا غور فرمائے جو میں جلا ہوا ہوں اس لیے کہتا ہوں دیکھیں بیوی کو اللہ نے لفظ کوثر سے تعبیر کیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں کوثر عطا کی ترجمہ کرنے والوں نے کہا حوض کوثر کوئی حوض کی تو لفظ ہی نہیں ہے حوض تو اس وقت بنا ہی نہیں تھا جنت بنے گی تو حوض بنے گا نا بابا ابھی جنت ہی نہیں بنی تو حوض کہاں سے بنا قرآن کا اترا عالم سرمدی میں حوض کوثر سے جسے دیکھو حوض کوثر حوض کوثر لکھ کر آگے کچھ بھی نہیں لکھا سارے کمالات دکھاتا ہے ایک لفظ چھپ گئے یا نہیں درد ہے یا نہیں درد دوسرے ہوگا جو درد رکھتا ہے روم کو کیا خبر نہیں کیا ہوگا شادی کتنی بڑی فضیلت ہے جناب سیدہ کی جو کیا ہوگی بند ہوگی صرف لفظ حوض حوض کوثر وہی یار حوض یہاں ہے ہی نہیں اللہ نے تو حوض کہی ہی نہیں تو اپنی طرف سے حوض کیوں لگا حوض تو بنی ہے کب بنی ہے جب عالم ذر میں جناب علی نے اقرار لیے ان اقرار پتہ ہے لیے یا نہیں آپ اقرار کر کے آئے تبھی تو یہاں بیٹھے اقرار کیا آپ نے ٹھیک ہو گیا انا اعطینا ہم نے تمہیں کوثر عطا کی یہ ہم اللہ کس کے لیے کہہ رہا ہے عظمت توحید کے لیے کہہ رہا ہے لمبی بحث ہمیں لمبی نہیں کرنی ہم نے تمہیں کوثر عطا کی کون کہہ رہا ہے اللہ اور دی کس کو رسول کو لینے والا رسول ہے دینے والا اللہ ہے عطیہ جناب سیدہ بطور کوثر ہے کوثر عطیہ کو لے جناب سیدہ دے کس کو رہا ہے رسول کو تو پھر مان لو کہ اس ہم میں نہ سیدہ شامل ہے نہ رسول شامل ہے اپنے خیال اچھا مجھے کچھ اندازہ ہو جاتا ہے دیکھنے سے بھی کہ اب آپ کن خیالوں میں ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے ہم میں سیدہ ہم میں نہیں ہے رسول ہم میں نہیں ہے جب رسول واحد العصر ہم میں نہیں ہے خدا گواہ ہے اگر یہ نہ ہوتے تو ہم نہ کہتا اللہ نے ہم ان کی بنا پہ ہم کہا ہے اپنی عظمت کا اظہار کیا ہے کوئی ہے جن کے پاس سیدہ ہے وہ ہم ہیں ایسا اللہ کسی کے پاس ہے نہ ہو سکتا ہے جب اللہ کی بات ہے تو پھر اسے ہم کہے یا نہ کہے ہم ہیں جن کے پاس سیدہ بطور عطیہ موجود ہے جب عطیہ مالک کے پاس ہو ملکیت ہوتا ہے جب عطیہ مالک کے پاس ہو کیا ہوتا ہے ملکیت تو اللہ کی پوری مملکت کا نام فاطمہ شادی اللہ کی پوری مملکت کا نام فاطمہ ہے اگر اجازت دے تو میں ضرور کہوں گا جب دنیا والوں تم رہتے ہی مملکت سیدہ میں ہو اگر انہیں نہیں مانا رہنا غصبی ہوگا
ٹھیک ہے موجے نمازیں ہیں ویسے ابھی کر کے ابھی ماحول ٹھیک ہے کوئی پتہ نہیں ہوتا کوئی ایسے بیٹھے ہوں گیا مجھے تو نہیں معلوم ذرا ہم کیا لگا اب جناب ہم نے کوثر کس کے وزن پر فوعل لوبی برشیہ فی وعیل فوعل فوعل مصدر ہے مصدر سمجھتے فاعل مفعول مصدر جائے صدور مصدر فوعل مصدر یہ غور کرنا ہے علم کلام کی میں بات کروں مصدر ہمیشہ مجہول کے معنی میں ہوتا ہے مجہول کے معنی نامعلوم خود اللہ کہہ رہا ہے فاطمہ نامعلوم ہے فاطمہ کیا ہے نامعلوم کون کہہ رہا ہے العلم ذاتہ العلم جس کی ذات ہے وہ ذات کہہ رہی ہے فاطمہ نامعلوم ہے پھر مجھے لفظ کہنے دینا کہوں میں لفظ پھر مدینے یا مکے والوں نے کیوں ہمت کی سیدہ کے رشتے کی بہت بڑی بات ہے میں نے اس پر ناصبوں و صحرا پر ابھی کراچی میں نے پڑھی ہے مجالس دیکھیں بی بی کیا ہے فوعل فعل کے معنی مجہول مجہول کے معنی نامعلوم جب سیدہ کا کمال ہی نامعلوم ہے معلوم ہی نہیں ہے تو پھر سیدہ کا کف اور ہمسر وہ ہوگا جو سلومی کا دعویٰ کا دعویٰ کریں جناب رسول خدا کو کہا بیٹی تمہیں میں نے دے دی ہے سیدہ دے دی ہے سلونی کا دعویٰ آپ نے نہیں کرنا علی سے کرنا باری کے تو آپ سمجھتے غور کیا فرمایا کریں نا یار رات کو سوچا ٹی وی نہ دیکھا صحیح بھی مجھے کہہ رہے تھے ڈرامے لے گئے میں نے تو ہوتے نام ہی ایسا جو ہے ہی ڈرامے ابھی مجھے آج صحیح ساجد میں آج میں نے کہا ہمیں جو کوئی پتہ نہیں وہ بلائی ہوتے کیا ہاں شکر ہے یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اب جناب یہ جو فوعل ہے فوعل دیکھیں ایک کمان ایک اور اچھی بات کہتی کئی باتیں اس میں کہ اللہ نے رسول کو یا ایھا الرسول انا اعطیناک الکوثر نہیں کہا کہہ سکتا تھا یا ایھا الرسول بلغ ما تقال یا ایھا الرسول انا اعطیناک الکوثر نہیں کہا رسول کہہ کے کوثر عطا نہیں کی یا ایھا النبی انا ارسلناک اعطیناک الکوثر ذرا غور نہ سمجھائے میرے بھائی نبی کہہ کے کوثر عطا نہیں کی یہ نہیں کہا کہ نبی اے نبی میں نے کوثر عطا کی اے رسول میں نے تمہیں کوثر عطا کی معلوم ہوا اگر یہ کہتا تو پھر صلے میں آتی سیدہ نبوت امام رسالت کے صلے میں بدلے میں آتی معلوم ہوا سیدہ رسالت اور نبوت کے عوض میں نہیں آئی بلکہ سیدہ وہ کمال ہے کہ نبوت اور رسالت ملی ہی سیدہ کس کی بنا پہ ملی عصمت و طہارت کی بنا پہ چادر تطہیر میں صاحب عصمت و طہارت کون ہے بی بی پاک عہدے رسول اور علی علیہ السلام کے پاس ہیں ان سے بڑا عہدہ بی بی کے پاس ہے ابھی تو اللہ نے تعارف بھی سیدہ سے کرایا ٹھیک ہو جناب اب بات کو آگے بڑھا اب میرے ساتھ ہو جائیں اللہ آتینا شکر اب سارے دیکھ رہے ہیں اچھی بات
آپ مجھے دیکھنا کتنی بڑی بات ہے. میں تو ایک ایک کو دیکھ رہا ہوں مگر آپ سارے نہیں دیکھ. کیا کریں. ہائے ہائے انا اعطینا دین پہ پھر بحث رہیں گے, پھر کسی وقت کریں گے. انا اعطینا کل کوثر, ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا. ہائے ہائے کن کن کو میں دوں. فصل لربک, بس اگر ایمان آج نہیں فے کس کی ہے یہ فصل لے, فے کس کی ہے. شاید نہیں آتا, انہوں نے لکھا فے عاطفہ, عطف کا. نہ فے عاطفہ نہیں, جس کا ترجمہ انہوں نے کیا پس نماز پڑھتا ہے, نماز پڑھتا ہے رسول کو, وہ تو پہلے سے پڑھ رہا. یہ کون سی نماز ہے جس کا صرف رسول کو حکم ہے. میں نہیں سمجھ آئے گی, غور ہوئے گا تو سمجھ. میرے پتر غور ایک ہاتھ باندھ کے کہتا ہوں, خدا کے واسطے قرآن کو غور سے سنا کر. یہ جو فے ہے نا فے, یہ فے سببیہ ہے. سببیہ یوں ہوتی ہے, دیکھیں سببیہ کہ فے عاطفہ نہیں, چونکہ صلی آتا ہے فعل امر. صلی معنی نماز پڑھو, امر ہے یا نہیں, حکم ہے یا نہیں. اتنی تو آتی ہے نا, تو عربی آنی تو یار اتنے بڑے ملک کراس کر کے عرب کو آئے ہو. صلی نماز پڑھو, صلی جب فعل امر ہو تو اس کو کہتے ہیں عربی میں انشاء. الف نون شین الف حمزہ انشاء. آتوینا کیا ہے فعل ماضی. فعل کس کے لیے ہوتا ہے, خبر کے لیے. آتوینا اللہ کہتا ہے خبر دی ہمیں, ہم نے عطا کی. عطا خبر ہے یا نہیں, آتوینا خبر ہے, صلی انشاء ہے. عربی قاعدہ یہ ہے کہ انشاء کا عطف خبر پہ ہوتا ہی نہیں. انشاء کا عطف ہوتا ہے, معطوف علیہ بھی چیز ہوتا ہے. عطف انشاء کا عطف خبر پر نہیں ہوتا. جب عطف خبر پر نہ ہو تو پھر وہ سببیہ ہوتا ہے. کہ ان میری گل غور لاتی بیٹا وہ ٹیپ کھینچ رہا ہے, میں بہت بڑی بات کرنے لگا. فصل اے رسول ہم نے تمہیں سیدہ عطیے میں دے دی. تو ایک لفظ اور کہہ دو, عطا اور الف تے اور عین تے کی عطا میں کیا فرق ہے. الف تے کی عطا میں اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ. الف تے کی عطا میں استحقاق ہوتا ہے, حقدار کو حق دینے کا نام عطا ہے. الف تے کی عطا ہے. عین توے کی جو عطا ہوتی ہے, لمبی بحث مجھے آتی ہے لیکن ایک لفظ لینا ہے. عین توے کی عطا وہ ہوتی ہے جس کے لیے متاوا ہونا ضروری ہے. میم توے الف وا عین متاوا. متاوا نہیں سنیں گے زور سے سناؤں گا, نہیں سنیں گے سناؤں گا میں. میم توے وا عین متاوا. اب میں دیکھو یہ میری انگلیاں میری 5, جمع تو ہوں, میں نے انگلیوں کو جمع کیا, ٹھیک ہے, یہ جمع ہو گئی نا. اب اس کو کہتے ہیں فجتمع, یہ جمع ہو گئی. یہ جو فجتمع ہے یہی متاوا ہے. میں نے ایک کتنی آسان میں بات ورنہ میں دوسری کہتا ہوں اے آسان. میں نے ان انگلیوں کو جمع کیا, یہ جمع ہو گئی. جمع کیوں ہوئی کہ ان میں جمع ہونے کی پہلے صلاحیت تھی. عطیہ رسول کو دے کے متاوا یہ ہوتا ہے, عطیہ دیا ہی انہیں جاتا ہے جن میں صلاحیت ہو. سیدہ کیا کمال ہے, کیسی ہے سیدہ پاک. شاہ جی خوش ہو یار کہ جس کے لیے رسول میں بھی قابلیت کا ہونا ضروری ہے.
پھر ہر آدمی سیدہ کے ہمسر ہونے کے لیے خواہش ہو، ان کو میں اعلان کر کے کہتا ہوں، ستارہ جو اترا ہے وہ شادی کے انتخاب میں اترا ہے، نکاح کے انتخاب میں نہیں، وہ شادی کے اعلان میں ہے۔ سمجھ آئیے کچھ؟ شکر ہے، بڑی بہت اچھی گل ہے۔ اب یہ کس کی بن گئی؟ سبب کی۔ رسول تمہیں صلاحیت دی، میں نے تمہیں عطیہ دیا، سیدہ کو عطیہ دے دیا۔ اب اس عطیے کے سبب، جب عطیہ اتنا بلند ہے، جب جتنا ہی تحفہ بلند ہو وہ کھڑے ہو کے لیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے جب بھی سیدہ آتی رسول کھڑے ہوتے۔ سیدہ آتی رسول کھڑے ہو جاتے تھے، یار میں کیا کہہ رہا ہوں، رسول کھڑے ہو جاتے، ایک دو دفعہ نہیں، ہر دفعہ، اور اجلسہا علی مقامہ، اور اپنی جگہ پہ بٹھا کے۔ آپ سیانے ہیں، میرے بھائی ہیں، میرے محترم ہیں، اپنی جگہ پہ ہمیشہ نہ منہ پہ ہاتھ رکھا کریں میرے پتر، کہ اپنی جگہ پہ ان کو بٹھایا جاتا ہے جن کے سبب سے عہدہ ملا ہو۔ صلی سیدہ ایسے نبی بڑے ابھی ان پر پورا شرح پڑھا ہے۔ فصلی، پس اسی سیدہ کی عطا کے سبب سیدہ اس کمال کی ہے، ٹھیک ہے نا؟ یا سیدہ تو نساء العالمین لأن الخلق فتموا عن معرفتها، میں ہزاروں دفعہ سنایا، جس کی پہچان نہ ہو سکے اسے فاطمہ کہتے ہیں۔ فاطمہ فصل، اب اسی سیدہ کے اے سبب سے، اور غور کرا ہے، سیانے بڑھو، صلی، وہ نماز پڑھو، لے ربے کا نام کون سا؟ یہ ٹیبو ٹھیک ہے، یہ نام لے ربے کا نام کون سا ہے؟ فصل لے ربے کا لام کی کتنی لام ہے؟ جارہ کی عاملہ ہوتا ہے، یہ جارہ ہے۔ اے لام کی کئی قسمیں ہیں میرے بھائیو، خدا واسطے یہ میری بات اے ذہن میں رکھنی ہے، اے بھولنا نہیں ہے۔ لے ربے کا یہ جو لام ہے، یہ لام استحقاق کا ہے۔ لغت اٹھائیں، لغت، میں کیا کہہ رہا ہوں، اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ میں نے اب سیدہ میں نے کی ہے، ایسا عطیہ عالمین میں نہ کسی کے پاس ہے نہ ہوگا، وہ عطیہ رسول میں نے تمہیں دیا۔ اب اسی عطیے کے سبب نماز پڑھو، پنجگانا نہیں، ولایت علی کی نماز۔ میں لام دا ترجمہ نہیں دسے، فصل لے ربے کا، او خدا کے لیے، او ترجمہ کرنے والوں، خدا کے لیے پڑھ لیا کرو، سوچ لیا کرو، دیکھ لیا کرو۔ فصل لے، نماز پڑھو، لے ربے کا۔ اب سیدہ سبب ہے، اس کے حوالے سے وہ نماز پڑھو لے ربے کا، تاکہ تیرا رب جتایا جا سکے کہ رب ہے۔ کون سی نماز پڑھو؟ اس نماز کے پڑھنے سے، ولایت علی کی نماز پڑھنے سے رب ظاہر ہو جائے گا کہ رب ہے۔
سخت ہوگی ذرا دلیل نہ کہہ دلیل بات بغیر دلیل کے نہیں ذرا بھی اٹل شکل نہیں ہے اب کیا تمہیں ماشاء مار رہا ہوں فصل لے رب کا لغت پڑھی نا الہ آباد پٹنہ کی ابھی میرے پاس لغت موجود ہے صحیح وہ نماز پڑھیں جس سے رب کا رب ہونا ثابت ہو جائے نماز ولایت علی کی پڑھی جائے کہ ثابت رب ہو جائے یہ نماز ثبوت ہوگی رب کے رب ہونے کی میں ان کو رب بنا رہا ہوں اللہ بنا رہا ہوں فصل لے رب کا اس لیے کہ وہ جو تو نماز پڑھے گا جس سے رب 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 ثابت ہوگا اسی نے تو عطیہ دیا فاطمہ تاکہ جناب علی کی ہمسری ثابت ہو جائے غدیر پر کیوں کہا اگر تم نے اعلان نہ کیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک لمبی بحث ہے کل اگر ہوگا پھر کل بیان کریں گے ابھی تھوڑی سی یا ایھا الرسول بلغ ما پہنچا دے ما انزل الیک من ربک جو تیری طرف رب کی طرف سے نازل ہوا فإن لم تفعل اگر آپ تو نے فعلی طور پہ عملی طور پہ نہیں عمل اور ہوتا ہے فعل اور ہوتا ہے کوئی عمل و عمل صالح عمل میں دیر ہوتی ہے فعل میں دیر نہیں ٹھیک ہے انہی ناراض ہے آپ ناراض ہے ہولے پہلے پھر بتو اب آپ کے ذہن میں تو میری لیے ناراض نہیں ہوگی میں تو سناؤں اور خدا کے فصل لے رب وَإِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ اگر تو نے یہ نہ پہنچائی ولایت علی علیہ السلام کا اعلان کر کے نماز ولایت علی نہ پہنچائی صلی میں کہہ رہا ہوں ترجمہ کر رہا ہوں اعلان نہیں ہوا ولایت علی کی نماز بتائی گئی خیال فرماتے نہیں توجہ کرتے نہیں کیا کرنا اِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ تو اللہ کی تو نے رسالت پہنچائی نہیں کیا مطلب ہوا رسالت نہیں پہنچائی رسالت اللہ کی ہے رسول کی نہیں رسول مبلغ رسالت ہوتا ہے امام محافظ رسالت ہوتا ہے تو نے رسالت پہنچائی نہیں اور غور کرا میں ترجمہ ہے آپ کی سرزمین میں کرنے لگا ہوں تو نے رسول رسالت پہنچائی نہیں کیا مطلب ہوا جس نے بھی ولایت علی کا اقرار نہیں کیا اس تک رسالت پہنچی ہی نہیں اس تک تو رسالت پہنچی ہی نہیں جب رسالت ہی نہیں پہنچی تو نمازوں کو کیا بولے گا رسالتوں کا کیا بنے گا بس یہی سے جناب میسا میں تمام کہتے ہیں کہ سرکار امیر المومنین کے ساتھ آدمی بیٹھے ہیں میں بھی بیٹھا جلدی کیونکہ شاید بھی تھوڑا سا پڑھنا تو سرکار میسا میں تمام کیسے لوگ گزر گئے ہیں تو جناب امیر المومنین کی بارگاہ میں ہر وقت بیٹھے یہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا ایک شخص آیا اس نے ابا کبا پہنی ہوئی ہے تلوار لگائی ہوئی ہے اور آ کے دور سے آ کے سلام کر کے کہنے لگا صراط مستقیم آپ میں کون ہے سمجھ آنی بھی ہے نابع عظیم آپ میں کون ہے وہی ہوئی نابع عظیم سمجھ گئے صراط مستقیم کون ہے عین اللہ کون ہے وجہ اللہ کون ہے ید اللہ کون ہے کلمت اللہ کون ہے کوئی نہیں سرکار امیر المومنین تشریف رکھتے سرکار امیر ہمارے ابن سمے تمار کہتے ہیں کہ جناب امیر نے فرمایا نام لیا اس کا اے سعید ابن فضل ابن ربی وہ میں علی ابن ابی طالب وہ میں ہوں جو ہی کہا نا میں ہوں وہ سرکار کے قریب ہے ادب سے جھک گیا جھک کے بیٹھ گیا کہنے لگا مولا میں ایک 60,000 قبیلے کا نمائندہ بن گیا نمائندہ سمجھ آئی
कल बयान करेंगे इसी मौजू को, ये सुनने वाला होगा इंशाल्लाह, एक तो कर ही गए। तो उनका मैं नुमाइंदा बनकर हमारे साथ पीछे 50 आदमी भी मेरे साथ हैं, जिन्होंने तलवारें न्याम से निकाली हुई हैं। एक हमारा जवान कत्ल हो गया है, हम उसका लाशा लाए हैं। आप बताएं कि उसको कत्ल किसने किया? सरकार अमीरुल मोमिनीन ने जब ये सुना ना, इस समय तमार से जाओ और जाके कुर्सी पे बैठो और पूरे कूफे में जाके ऐलान करो, जो इल्म अली देखना चाहता है वो कल सुबह की नमाज में मस्जिद कूफा में खुश नहीं होते, आए मस्जिद कूफा में आए। ठीक है, सरकार अमीरुल मोमिनीन चल के करीब देखा तो उसका साल कटा हुआ है, बाजू कटे हुए। सरकार ने फरमाया इसके चचा हुरैस इब्न हस्सान ने कत्ल किया, चचा ने कत्ल किया। और सारा गवर्नर सुनाए हस्सान, हुरैस इब्न हस्सान ने कत्ल किया है। इसने अपनी बेटी का, इसका चचा है, अपने भतीजे से किया, उसने दूसरी शादी कर ली, उसके गुस्से में उसने इसे कत्ल कर दिया। ये वक्त अब सुनने वाले तो साथ ही थे, उन्होंने सुना। सवेरे जो ही जनाब अमीरुल मोमिनीन मस्जिद में तशरीफ लाए, वो कहते हैं कि तिल धरने की बजाय ये इसका लाशा लाया, जो ही लाशा आया। सरकार अमीरुल मोमिनीन ने कूफे वालों की तरफ देख के फरमाया, अगर जनाब मूसा के ज़माने में गाय का गोश्त या गाय की वजूद किसी से लगाए तो मुर्दा उठ सकता है। मैं वसीय रसूल हूँ। करीब जाके सरकार ने ठोकर मार के उसी जो पड़ा हुआ था मुर्दा नाम लेके कहा, कौम या हंजला तो बिन बदर, हंजला को बेज़िल्ला। हंजला उठ के बैठ गए, कुछ नहीं हो जाए। हंजला उठ के बैठ गया, उठ के, मैं क्या कह, उठते ही कहा अस्सलाम अलैका या अमीरुल मोमिनीन। हाँ, जब सरकार ने बताया तो उसने कहा था, जो आदमी आया था उसने कहा ये इसे जिंदा कर दें, ये खुद बताए। चलो हम जिंदा कर देते। अब जिंदा जब किया तो अब सरकार ने फरमाया बता तुझे किसने कत्ल किया? उसने कहा मेरे चचा हुरैस इब्न हस्सान ने मुझे कत्ल किया। खुदा दुआए जहाँ मोमिनीन खड़े थे, नारे तकबीर बुलंद हो गया, अल्लाह मरहबा या अमीरुल मोमिनीन। मोमिनीन तो हो गए खुश, जो मुनाफिकीन उनकी तबीयतें खराब है। सरकार अमीरुल मोमिनीन ने ये कमाल दिखा के दुनिया को बताया कि मैं उसका नुमाइंदा हूँ जिसने मुझे अपना जानशीन बना के भेजा है। आज 28 रजब है, इसी अली की बेटियां आज बरहना सर में, बल्कि आज मदीने से करबला की तरफ रवाना होना चाहती है। मेरे इमाम ने फरमाया हुक्म ऐसे रोया करो जैसे बूढ़ी माँ जवान बेटे मिला। मेरे इमाम ने फरमाया अब्बास जाके पूरे मदीने में ऐलान कर दो कोई शख्स अपने घर से बाहर ना आए, आज ज़हरा की बेटियां बाहर आए। अल्लाह अकबर। जब ये ऐलान किया, जाओ जाके ऐलान करो। सरकार अब्बास ने जाके ऐलान किया, करके जब आए कहा अब्बास ऐलान कर दिया तूने? हाँ मौला मैंने ऐलान कर दिया, कोई शख्स बाहर नहीं आएगा। जनाब इमाम हुसैन ने फरमाया अब्बास जिन्होंने साथ जाना है उनकी फहरिस्त बनाई है? बोले मैंने औरों की तो बनाई है, आपके घर वालों की नहीं बनाई। उस वक्त मेरे इमाम ने फरमाया अब्बास मेरे घर वालों की फहरिस्त बनाओ, मैं लिखवाना चाहता हूँ। मेरे इमाम ने फरमाया अब्बास कागज कलम दवा के लिए आते हैं, हाथ में दस्तूर लिखा नस्रुम मिनल्लाह व फतहुन करीम। तो इमाम ने ये आयत देखी, घबरा के फरमाया अब्बास इसे मिटा के लिखो इन्ना लिल्लाह। माशाअल्लाह सैयदा कबूल फरमाए, यही हक होता है रोलिया करे इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। उस जनाब अब्बास ने कहा मौला ये तो ताज़ियत के लिए है। फरमाया यही मेरे करबला के सफर का सरनामा। सरकार अब्बास ने लिखा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। लिखने के बाद सरकार अब्बास से फरमाया इमाम ने लिखो पहले मेरे बेटों का नाम लिखो, लिखो अली ज़ैनुल आबिदीन। पहले ही मामे जनाब अली ज़ैनुल आबिदीन का नाम लिखा गया। अब दूसरा नाम लिखो अली अनिल अकबर।
पढ़ने वाली की लफ्जें होती हैं, समझना और रोना आपका तसव्वुर है। जब दूसरा नाम लिखा है शबीह रसूल का, अब जो तीसरा नाम था, मेरे इमाम कुछ खामोश हो गए, आंखों में आंसू आए। जनाब अब्बास ने कहा मौला आगे क्या लिखना है? इमाम ने सर पाक उठा के अपने घर के दरवाजे पे देखा, 14 दिन का अली असगर जनाब उम्मे रुबाब के हाथों में है। पाक इमाम ने फरमाया उम्मे रुबाब इजाजत है अली असगर का नाम लिखवा दो। अल्लाह अकबर। पाक बीबी ने कहा मौला एक असगर है, अगर हजारों होते तो मैं लिखवा देती। इमाम ने नाम लिखवाए, जनाब असगर का नाम लिखा गया। अब मेरे इमाम ने फरमाया अब्बास मेरी बेटियों के नाम लिखो। सरकार अब्बास के हाथ कहाँ पे? फरमाया लिखो फातिमा कुबरा बिल्कुल हुसैन। अल्लाह अकबर। अल्लाह जाने किस अंदाज से ये लिखे गए होंगे। सरकार अब्बास ने जुमला लिखा, दूसरा नाम लिखो। जब दूसरा नाम आया ना, अब यहाँ सारी दमा की वाले से तैन की जामिल मसाइल सारों की रिवायत है, रियाजुल कुदुस की भी, कि इमाम की दाढ़ी से आंसू टपकने लगे। जब इमाम रोने लगे, खामोश हो गए। अब जनाब अब्बास ने कहा मौला आगे किन का नाम लिखना है? आहिस्ता से कहा लिखो सकीना बिन्तुल और जनाब सकीना का नाम आया ना, और जनाब अब्बास ने कहा मौला दरमियान में फातिमा सुगरा का नाम है। मेरे इमाम ने फरमाया नहीं अब्बास, फातिमा ने साथ नहीं जाना। तब बीबी ने सुना ना बाबा कह रहे हैं, जल्दी से जाके अली अकबर को लिया और आके कहा बाबा से मेरी सिफारिश करे। जब आया ना शबीह रसूल और बाबा के सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बैठ नहीं सके, उठ के अली अकबर की पेशानी चूम के कहा अली अकबर रो क्यों रहे? आका मैंने सुना है मेरी बहन साथ नहीं जा रही। फरमाया हाँ फातिमा सुगरा ने साथ नहीं जाना, मजबूरी यह है तेरी शक्ल मेरे नाना जैसी, बहुत बड़ी बात है, और फातिमा सुगरा की शक्ल मेरी माँ ज़हरा, जब मैं साथ नहीं ले पा सकता ताकि कूफा और शाम के बाजार में तशरीफ ना हो। अल्लाह अकबर। नाम लिखे गए। फरमाया हर बीवी के दरवाजे पर जाके महमल बिछा दो। जो ही महमल बिछा दिए गए ना, रिवायत में जब महमल बिछा दिए गए, जनाब अब्बास ने जाके कहा तराहलू या आला मोहम्मद, आले मोहम्मद महमद बैठ गए हैं, कूच का वक्त है। इमाम फरमाए हर बीवी उठी और उठ के अपने घर का दरवाजा बंद करके ताला लगा के, लाहौर में हम अक्सर पढ़ते हैं कि चाबी फातिमा सुगरा के बीमार सुगरा के आगे जब आके रखी ना, अल्लाह अकबर। ये तमाम बीवी आके जब महमूद में सवार हुई तो आखिरी महमद जनाब ज़ैनब आलिया का सदर दरवाजे पे बैठा हुआ है। इमाम हुसैन खड़े हैं इंतजार में, जनाब अब्बास, जनाब अली अकबर, मोहम्मद, सारे जनाब कासिम खड़े हुए हैं। ये दरवाजा सदर दरवाजे का पर्दा हटा, जनाब ज़ैनब ने बाहर कदम रखा। अल्लाह अकबर। तड़प के जनाब अब्बास ने आगे बढ़ के सलाम किया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सलाम करके कहा शहजादी कौन है? आपका महमद तैयार है, आओ मैं सवार करा दूं। मैं ये कहना था। जनाब ज़ैनब ने कहा अब्बास नाराज न हूँ, आज आपसे सवार नहीं होना, बस ये सुनना था। उम्मुल बनीन का बेटा पीछे हो, जनाब अली अकबर आगे बढ़े, अम्मी आओ मैं सवार कराऊं। शहजादी ने कहा अकबर आज आपसे भी सवार नहीं होना। इमाम हुसैन आगे आए, फरमाया इमाम हो के हुक्म न दे, आका आज आपसे भी सवार नहीं होना। अब इमाम ने पूछा फिर कौन सवार कराए? अब आपकी शहजादी ने रोके, हुसैन मुझे वो सवार कराए जो कूफा और शाम के बाजार में, बहुत बड़ा मसाइल हो गया, जो कूफा और शाम के बाजारों में मुझे सवार भी कराए और उतारे भी। उस वक्त मेरे इमाम ने कहा ओ मेरा मुहारी बेटा, ओ मेरा सज्जाद बेटा, आओ तुम्हें फुफी सवार होना चाहती है। जनाब ज़ैनब को जनाब इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने सवार कराया। अल्लाह पूरी दफा जो हजरात जो तमन्नाएं लेके आते होते उन्होंने अपने अपने मरूद के लिए मातम करना।
اچھا ماتم حسین ماتم حسین
حسین. پھر سیدہ نے پوچھا ہے تاج سر یقین. پھر سیدہ نے پوچھا ہے تاج سر یقین. کہیے ابوالحسن بھی تو ہوں گے وہیں قریب. کہیے ابوالحسن بھی تو ہوں گے وہیں قریب. ارے میں اور آپ ہوں گے کہاں کوئی بھی نہیں. میں اور آپ ہوں گے کہاں کوئی بھی نہیں. نہ میں نہ تم نہ ہوں گے علی فاتح حنین. حسین منی وانا من الحسین. حسین منی وانا من الحسین. محسن یہ سن کے فاطمہ زہرا ہوئی ملول. محسن یہ سن کے فاطمہ زہرا ہوئی ملول. روح الامی پکارے کے کہہ دیجئے رسول. روح الامی پکارے کے کہہ دیجئے رسول. ایک قوم خلق ہوگی بانداز بوئے پھول. ایک قوم خلق ہوگی بانداز بوئے پھول. کعبہ ابا جو روئے گی کہہ کر حسین حسین. حسین منی وانا من الحسین. حسین منی وانا من الحسین. السلام علیکم یا ابا عبداللہ. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي علت بفنائك. علیکم منی جميعا سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی الليل والنهار ولا جعله الله الآخر لحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين خصوصا سيدي ومولاي أبو الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا شمس الشموس وعليس النفوس أيها المطفون بذات الدوس والشفيعون والشفيع والدينا في يوم الجزاء وروحي وجسمي لك الفداء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا مظهر الإيمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجر الله تعالى فرجك وصحر الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أنصارك وعوانك ورحمة الله وبركاته.